बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज बात करते हैं आशूरा की, यानी कि 10 मुहर्रम की। इस्लामी साल का सबसे पहला महीना मुहर्रमुल हराम, उसी महीने की 10 तारीख को आशूरा का दिन कहा जाता है। इसी आशूरा के दिन एक दुआ पढ़ी जाती है, जिस दुआ को दुआए आशूरा कहा जाता है। जिस दुआ के बारे में ये फरमान है कि जो बंदा भी इस दुआ को पढ़ लेगा वो इंशाअल्लाह 1 साल तक उसको मौत नहीं आ सकती है। 1 साल तक उसको मौत नहीं आएगी, चाहे वो पढ़ ले या किसी से सुन ले। इंशाअल्लाह अल्लाह के फजल करम से 1 साल तक उसको मौत नहीं आ सकती है। और ये रिवायत हज़रत इमाम ज़ैनुल आबिदीन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु से रिवायत है कि जो शख्स आशूरा के दिन तुलुए आफ्ताब से गुरूब आफ्ताब तक इस दुआ को पढ़ ले या सुन ले तो उसे इंशाअल्लाह हरगिज़ मौत नहीं आएगी। और अगर मौत आनी ही है तो अजीब इत्तिफाक है कि पढ़ने की तौफीक ही नहीं होगी। यानी अगर उसको मौत आना है तो वो इंसान इस दुआ को पढ़ ही नहीं सकता है, सुन ही नहीं सकता है। मोहतरम नाज़रीन, आशूरा के दिन ज़्यादा से ज़्यादा नवाफिल अदा करें, तिलावत कुरान मजीद करें, कम से कम 2 रकत नमाज नफल अदा करें। उसका सवाब तमाम मरहुमीन को बख्श दे। हर रकत में अलहम्दु शरीफ के बाद 10 बार कुल वल्लाह शरीफ पढ़ें। नमाज के बाद आयतुल कुर्सी पढ़ें, फिर दुआए आशूरा को पढ़ें आप, या खामोशी के साथ सुन लें। हम आपको सुना भी रहे हैं और स्क्रीन पर दिखा भी रहे हैं। आप इसको गौर से देख लें, गौर से सुन लें। पूरा तरीका इसका ये है, इसमें 2 दुआएं हैं। पहली दुआ को 1 मरतबा पढ़ना है या सुनना है, दूसरी दुआ को 7 मरतबा पढ़ना है या सुनना है। इतना काम आप कर लें। आशूरा के दिन यानी कि 10 मुहर्रम को तुलू आफ्ताब से, यानी नमाज फजर के बाद जो सूरज निकलता है उस टाइम से लेकर नमाज मगरिब से पहले तक, जिस वक्त भी आपको टाइम मिले, वक्त मिले, उसी वक्त में आप दुआए आशूरा को पढ़ें। और दुआए आशूरा पढ़ने का तरीका बेहतर ये कि आप 10 तारीख का रोज़ा रखें और 2 रकत नमाज नफल अदा करें। 2 रकत नमाज नफल पढ़ें। उसका तरीका मैंने आपको बताया है कि अलहम्दु शरीफ के बाद 10 मरतबा कुल वल्लाह शरीफ पढ़ें। इस तरह से 2 रकत नमाज अदा करें। उसके बाद आयतुल कुर्सी पढ़ें और दरूद पाक पढ़ें। दरूद पाक पढ़ने के बाद फिर दुआए आशूरा पढ़ लें या सुन लें। इंशाअल्लाह अगर ये वजीफ़ा आप कर लेंगे तो पूरे 1 साल तक मौत नहीं आ सकती है। 1 साल तक हरगिज़ मौत नहीं आएगी। अब आप दुआए आशूरा सुन लें। दुआए आशूरा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। या काबिल तौबति आदम यौम आशूरा, या फारिज कर्बि दिन्नून यौम आशूरा, या जामिअ शम्लि याकूब यौम आशूरा, या सामिअ दावति मूसा व हारून यौम आशूरा, या मुगीस इब्राहीम मिनन नारि यौम आशूरा, या राफिअ इद्रीस इलस समाइ यौम आशूरा, या मुजीब दावति सालिहिन फिन्नाक़ति यौम आशूरा, या नासिर सय्यिदिना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु तआला अलैहि व आलिहि व सल्लम यौम आशूरा, या रहमानद दुनिया वल आखिरह व रहीमहुमा सल्लि अला सय्यिदिना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना मुहम्मद व सल्लि अला जमीइल अंबियाइ वल मुरसलीन वक़्दि हाजातिना फिद दुनिया वल आखिरह व अतिल उम्रना फी ताअतिक व महब्बतिक व रिदाक व अह्यिना हयातन तय्यिबह व तवफ़्फ़ना अलल ईमान वल इस्लाम बिरहमतिक या अरहमर राहिमीन। अल्लाहुम्मा बिसिर्रिल हसनी व अखीहि व उम्मिहि व अबीहि व जद्दिहि व बनीहि फर्रिज अन्ना मा नहनु फीहि।
سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله، والحمد لله رب العالمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود
وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين. سبحان الله ملء الميزان ومنتهى العلم ومبلغ الرضا وزنة العرش لا ملجأ ولا منجأ من الله إلا إليه. سبحان الله عدد الشفع والوتر وعدد كلمات الله التامات كلها. نسألك السلامة برحمتك يا أرحم الراحمين. وهو حسبنا ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات عدد ذرات الوجود وعدد معلومات الله والحمد لله رب العالمين.